صدر محترم، حضرات علماء کرام، بزرگوں اور دوستوں، سیرت النبی، اصلاح معاشرہ، یہ ایسے موضوع ہیں کہ اس کے بغیر انسان انسان نہیں رہتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے کئی پہلو ہیں. ان پہلو میں خدمت خلق کا جو پہلو ہے وہ بہت زیادہ نمایاں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خدمت خلق پر بہت زیادہ زور دیا ہے. واقعات بہت ہیں، وقت کم ہے، میں وہ مشہور روایت آپ حضرات کے سامنے یاد دہانی کے لیے بیان کرتا ہوں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعتکاف میں تھے، ایک صاحب ان کی خدمت میں حاضر ہوئے. انہوں نے کہا کہ حضرت، فلاں صاحب کے پاس میرا ایک کام ہے، اگر آپ کچھ میری تائید کریں، تصدیق کریں تو شاید وہ میرے لیے ہلکا پڑ جائے. تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کیا میرے جانے سے وہ سہل ہو جائے گا، مسئلہ حل ہو جائے گا؟ تو انہوں نے کہا کہ جی، مسئلہ حل ہو جائے گا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باہر نکلنے لگے تو صاحب نے کہا کہ حضرت، آپ کو اعتکاف یاد نہیں رہا، آپ باہر نکل رہے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، معلوم یہ ہوا کہ آدمی کسی کے کام آ جائے تو یہ سب سے بڑی بات ہے. خیر الناس من ینفع الناس، لوگوں میں بہتر وہ آدمی ہے جو کسی کے کام آ جائے اور کسی کو نفع پہنچانے والا ہو. اس کے اندر کسی مذہب اور کسی دھرم کی بات نہیں ہے. ہندو مسلم، جیسے کہ بتایا گیا کہ یہ ایک ہی ماں باپ سے پیدا ہوئے ہیں. جب ایک ہی ماں باپ سے پیدا ہوئے ہیں تو ہم سب بھائی بھائی ہیں. اور یہی پیغام جمعیت علماء کا ہے، یہ ہمیشہ یہی کرتے رہتی ہے. اب آپ اخباروں میں یا الیکٹرانک میڈیا پر بھی دیکھتے ہوں گے کہ جہاں کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو وہاں پر ہمارے صدر محترم حافظ محمد ندیم صاحب صدیقی، صدر جمعیت علماء مہاراشٹر، فوراً پہنچتے ہیں. بلا کسی امتیاز کے وہ فوراً پہنچیں گے. اس کے بعد ہر مصیبت زدہ، ہر پریشان حال کی خبر گیری کریں گے اور جس طرح سے اس کی مدد کی جا سکتی ہے وہ اس کی مدد کرنے کی کوششیں کرتے ہیں. اور یہی پیغام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کوئی آدمی کا کام کسی کے ذریعے ہو جائے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اتنی بڑی نیکی ہے کہ جو ہے اس سے بڑھ کر شاید ہی کوئی نیکی ہوگی. بہرحال یہ جلسہ جیسے اصلاح معاشرہ کا ہے، اس سے پیغام یہ دینا ہے کہ ہم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر آنا ہے. جو طریقہ آپ نے بتایا ہے وہی طریقہ اللہ تبارک کرنے والے ہیں. اس سے ہٹ کر جو طریقہ ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں رد ہے،
جیسا کہ قرآن مجید کے اندر فرمایا گیا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اپنے اعمال کو ضائع مت کرو، آپ کام کریں، اللہ کے نبی نے جس طرح سے بتایا ہے وہ کام کریں تو جو ہے اللہ اس کو قبول کریں گے، اس سے ہٹ کر اگر کوئی دوسرا کام ہو رہا ہے، اس طریقے سے ہٹ کر کوئی دوسرا کام ہو رہا ہے تو چاہے آپ کتنی ہی پریشانی کتنی مصیبت میں وہ کام کر رہے ہوں گے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول بالکل بھی نہیں کریں گے۔ دوستوں اور بزرگوں، انشاءاللہ تفصیل سے بات ہوتی تھی لیکن وقت بھی کم ہے، بس اس بات پر میں آپ حضرات کو جو ہے متوجہ کراؤں گا کہ جمعیت علماء یہ ایسی تنظیم ہے جو بھائی چارہ، اتحاد و اتفاق اور محبت، خلوص، اس کی دعوت دیتی ہے۔ آپ تمامی حضرات سے اس بات کی گزارش ہے کہ اس تنظیم سے وابستہ رہیں تو جو ہے دینی دنیاوی ہر اعتبار سے انشاءاللہ آپ کو فائدہ پہنچے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے۔ مولانا جو اپنے قیمتی نصائح سے ہم سب کو مستفیض فرمائے تھے۔ محترم بزرگوں، دوستو، جیسا کہ آپ حضرات نے ہمارے عنوان کے اندر دیکھا کہ ہمارا عنوان سیرت النبی اصلاح معاشرہ، اور اسی طریقے سے ایک تیسرا عنوان اما بعد، سٹیج پر تشریف فرما ہمارے قائدین اور میرے دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ملک کے موجودہ حالات سے تو تقریباً آپ سبھی واقف ہیں، کسی بھی سماج، سوسائٹی، ملک میں امن و شانتی کے لیے سب سے ضروری اگر کوئی چیز ہے، اگر کوئی بیسکس ہے اس کا، تو وہ عدل و انصاف ہے۔ اور جہاں کہیں عدل و انصاف میں کمی پیشی آتی ہے، انجسٹس ہوتا ہے، تو سب سے پہلے وہاں دوڑ کے جانے والی تنظیم اگر کوئی ہے تو جمعیت العلماء ہے۔ مسائل کئی ہیں، کئی برننگ مسائل، برننگ ایشوز ہیں، جس میں ہر کسی میں جمعیت العلماء پوری طاقت سے لگی ہوئی ہے۔ بے قصور مسلم نوجوانوں کے مقدمات ہو، این آر سیز کے ایشو ہو، اور فلاح و بہبودی کے کام ہیں، ہر چیز میں جمعیت العلماء پیش رہی ہے۔ لیکن فی الفور این آر سی کا ایک مدعا کام کرنے کے لیے، یہ این آر سی کی جو اویئرنیس مہم چلائی جا رہی ہے، بیداری مہم چلائی جا رہی ہے، بہت سے لوگوں کو این آر سی کا علم نہیں ہے، قانونی نقطۂ نظر اس کے پتہ نہیں ہے۔ جیسا کہ آسام میں ہوا، آسام کے تو حالت کافی سنگین تھے، لیکن الحمدللہ جب این آر سی کمپلیٹ ہوئی اور کافی محنت و مشقت کے بعد اس کے ریزلٹس اچھے آئے ہیں، لیکن لاشعور قوم کے اندر اس کے مسائل کافی بڑا رخ اختیار کر سکتے ہیں۔ اس کو پیش نظر جان کے ابھی سے کام کو لگنا ضروری ہے، تو صدر صاحب کا حکم ہوا اور اس کو این آر سی کو اس کے اندر انکلوڈ کیا گیا۔ این آر سی کیا ہے؟ اور این آر سی میں آپ کا نام نہیں آتا ہے تو اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ ایک کہاوت ہے کہ بھائی جو پریونشن ہے وہ کیور سے اچھا ہوتا ہے، بیماری درست ہونے سے پہلے ہی بیمار نہ ہو اس کا علاج، اس کے اگر ٹریٹمنٹ لے لیے، اس کا اگر پرہیز کرے تو بہتر رہتا ہے۔ این آر سی کی سیریسنس کافی سنگین ہے، اس کے نتائج کافی بھینکر ہو سکتے ہیں اگر اس کا وقت پہ ٹریٹمنٹ نہ کیا جائے۔ یوں تو این آر سی نیشنل رجسٹر آف 19,35,000 کچھ ہے، اس میں صرف 4,00,000 ایمان والے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ جو بچے ہوئے 4,00,000 ہیں یہ صرف 4,000 پہ آ جائیں گے، کیونکہ اپیل ابھی بھی جاری ہے۔ تو خیر اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے، لیکن تشویش کی بات ہے، بہت سیریس ایشو ہے، یہ اتنا لائٹ لینے کا ایشو نہیں ہے جیسے عام ایشوز کو آپ نے لیا ہے لیتے ہو، وہ ایسا یہ ایشو نہیں ہے۔ اس میں
ایک ہی جھٹکے میں آپ کی نیشنلٹی ختم ہو سکتی ہے. اور چونکہ میں کرمنل لائر ہوں پورے اس کے دیکھتا ہوں, تو جو کنڈیشن انڈر ٹرائل پرزنر کی ہوتی ہے وہ کنڈیشن ججمنٹ کے بعد نہیں رہتی, وہ کنوکٹ ہو جاتا ہے. تو آج آپ کی جو کنڈیشن ہے آپ پروو کر سکتے ہیں, لیکن جس دن این آر سی سے آپ کا نام ہٹ جائے گا یا آپ اس میں جگہ نہیں پاؤ گے آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اس کو پروو کرنا. تو این آر سی میں یہ دو لسٹ آف ڈاکومینٹس ہیں, غور سے سنیے, لسٹ اے اور لسٹ بی. لسٹ اے کے جو ڈاکومینٹ ہے پرائمری ڈاکومینٹس وہ یہ ہے کہ آپ کو یہ ثابت کرنا ہے, آسام کی بات بتا رہا ہوں میں, آسام کی, کیونکہ اب جو این آر سی یہاں آنے والی ہے اس کے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا ہوں گے یہ ابھی گلدستے میں ہے, یہ کلیئر نہیں ہے. اور یہ اتنے آسان تو نہیں آنے والے. کیوں نہیں آنے والے اس کی وجہ بھی میں بتاتا ہوں. تو ابھی چلتے ہیں, آسام کی این آر سی کس بنیاد پہ چلی تھی. تو جو لسٹ اے ہے اس میں 1951 کے این آر سی میں لسٹ میں آپ کا نام فرسٹ ڈاکومنٹ, وہ اگر نہیں ہے سیکنڈ ڈاکومنٹ 1951 سے 1971 یہ 20 سال کے دوران وہاں کی ووٹنگ لسٹ میں آپ کا نام, تھرڈ 1951 سے 1971 یہ جو 20 سال کا اس وہ ہے اس میں آپ کے گھر کے پیپرز, آپ کے پراپرٹی کے پیپرز, آپ کے زمین کے پیپرز, یا وہ نہیں ہے تو آپ کا پاسپورٹ, وہ نہیں ہے تو آپ کا راشن کارڈ, وہ نہیں ہے تو کم از کم کورٹ کا کوئی اور پیپر, کوئی بینک کا پاس بک وغیرہ وغیرہ کی لسٹ. تو اس کا جو ڈیوریشن ہے ان ڈاکومینٹس کا وہ 1951 سے 1971 کے درمیان, اور جو 71 کے بعد کے جو لسٹ بی ہے اس کے اندر جو چالو پیپرز ہیں, بات کو سمجھیے, چالو پیپرز یعنی آپ کا آدھار کارڈ ہو, آپ کی ٹی سی ہو, آپ کی ایجوکیشنل کوالیفیکیشن ہو, آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ ہو, آپ کے ممی پاپا کا سروس بک ہو. لیکن شرط یہ ہے کہ یہ کرنٹ ڈاکومینٹس کو آپ پرانے ڈاکومینٹ سے لنک کرو گے. میرے آبا و اجداد کے یہ ڈاکومینٹ ہے اور میرے یہ کرنٹ ڈاکومینٹ ہے. تقریباً 90% لوگوں کے پاس, 95% لوگوں کے پاس کرنٹ ڈاکومینٹس ہے, لیکن اپنے آبا و اجداد کا جو لنک بتانے کی ضرورت پڑے گی وہ کسی کے پاس نہیں. اور یہ لنک کب سے بتانی ہے یہ ابھی طے نہیں ہے. کوئی بول رہا ہے 71 کا ہی فارمولا آگے لے کے جائیں گے 1971 کا, کوئی بول رہے 87 کا لے جائیں گے, کوئی بول رہے 91 کا لائیں گے. لیکن اپنے کو چاہیے کہ جتنا ہو سکے اتنا پرانا پروف آپ کے پاس ہو تاکہ کوئی شک و شبہ نہ رہے. اب یہ صرف ایکسرسائز جو پوری ہے یہ صرف ایمان والوں کے واسطے کیوں ہے, یہ آئینے کی طرح صاف ہے. یہ جنگننا, سینسس, نیشنل پاپولیشن رجسٹر, این آر سی, یہ تینوں پروسیس کو, تینوں ایٹمز کو اسٹرائک کرنے والی ایک اہم چیز ہے, وہ ہے سٹیزن شپ ایکٹ 1955, شہریت کا قانون 1955 کا. اس کے تحت کوئی بھی بندہ یا لڑکا لڑکی یہاں اگر پیدا ہوتی ہے اس ملک میں تو وہ اس ملک کے باشندہ ہے. دوسری بات, کوئی غیر ملکی بھی ہے لیکن وہ 11 سال یہاں رہ گیا تو وہ یہاں کا شہری ہے. لیکن موجودہ حکومت نے اس ایکٹ میں ٹاسک کا آدمی یہاں 11 سال رہنے کے بعد یہاں کا سٹیزن بن سکتا تھا, اس قلم کو امینڈ کر دیا گیا ہے, کرنے جا رہے ہیں. اور وہ امینڈمنٹ یہ ہے کہ جو شخص 6 سال سے ہندوستان کے اندر رہ رہا ہے اس میں ہندو, سکھ, عیسائی, کرسچن, بودھ, پارسی, جین, یہ 6 لوگ, 6 کیٹیگری کے لوگ جو 6 سال سے یہاں رہ رہے ہیں, جو اتنا بتا دے کہ ہم 6 سال سے یہاں رہے ہیں وہ شہری ہے. اس امینڈمنٹ میں سے اگر کوئی چھوٹا ہے تو مسلمان. آپ اگر یہ بھی ثابت کر دیں کہ آپ, میں گزشتہ 25 سال سے یہاں رہ رہا ہوں, تب بھی آپ یہاں کے شہری نہیں ہو جب تک آپ پرانے ڈاکومنٹ سے آپ کا لنکیج ثابت نہیں کرو گے. اور دوسرا, آپ کا ہندو بھائی 6 سال بھی یہاں رہ گیا, بتا دیا کہ میرے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے پرانا, میں 6 سال سے یہاں رہتا ہوں, میرا آدھار کارڈ یہ ہے, وہ سٹیزن بن جائے گا. کوئی سکھ بھائی یہ بتا دے وہ بن جائے گا, کوئی بودھ بھائی بتا دے وہ بن جائے گا, کوئی جین بھائی بتا دے وہ بن جائے گا.
جی تو یہ جو چیز ہے یہ انجسٹس والی چیز ہے، یہ ناانصافی والی چیز ہے، اور جمعیت کا یہ عین فریضہ ہے کہ ناانصافی کے خلاف اٹھ کے کھڑے ہو، چاہے ناانصافی کرنے والے کوئی کیوں نہ ہو، چاہے اپنے کیوں نہ ہو، غیر کیوں نہ ہو، مگر ناانصافی کے خلاف تو اٹھ کے کھڑے رہنا ہی ہے. کیا آپ لوگ اٹھ کے تیار ہیں لڑنے کے لیے؟ قوم زندہ ہے یار، آواز تو زور سے آنا چاہیے. ماشاءاللہ، تو اتنی پوری طاقت انرجی اللہ نے جو بھی آپ کو بخشی ہے وہ اس NRC کے لڑائی کے لیے انشاءاللہ کریں گے. اپنے ڈاکومنٹس پورے بنائیں گے. اپنے ڈاکومنٹ بنا کے تم سکون میں نہیں آؤ گے، اپنے پڑوسی کے، اپنے محلے والوں کے، اپنے گاؤں والوں کے بھی ڈاکومنٹ بنائیں گے انشاءاللہ العزیز. دیکھو حق ہمیشہ جیتتا ہے، تاریخ اس بات کی شاہد ہے، گواہ کہ تعداد اور وسائل کبھی بھی حق کے ساتھ نہیں رہے. تعداد اور وسائل کبھی بھی حق کے ساتھ نہیں رہے، لیکن کامیابی ہمیشہ حق کی ہوئی ہے. آپ تو زندہ قوم کے نمائندے ہو نا، زندہ قوم کی علامت ہے کہ زندہ دکھنا بھی چاہیے. ایک عالم وہ ہوا کرتا تھا کہ مظلوموں کے واسطے ہم دوڑ کے جایا کرتے تھے، اور آج یہ حالت ہے کہ اپن جب طبیعت سے کھا رہے ہیں، طبیعت سے ذلیل ہو رہے ہیں، تب بھی اٹھ کے کھڑے رہنے کو تیار نہیں ہے. تو اس NRC کے موقع پہ آج دکھاتے ہیں کہ انشاءاللہ پوری قوم ایک ساتھ کھڑی ہے اور اپنی NRC کے اندر شمولیت ثابت کر کے رہیں گے، چاہے کچھ بھی ہو جائے ضرور کریں گے انشاءاللہ العزیز. وآخر الدعوانا والحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہاتھ اٹھانے میں دیر نہیں لگتی. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے نبی کے سامنے کہا قلت یا رسول اللہ، اللہ کے نبی اس کام کے لیے میں تیار ہوں، عمل کروں گا اور ان باتوں کو دوسروں تک پہنچاؤں گا. جب حضرت ابو ہریرہ نے یہ گارنٹی پیش کی تو اللہ کے نبی کے خطاب کا، شفقت اور پیار کا انداز بدل گیا. نبی نے ابو ہریرہ کی سچی طلب کو دیکھ کر انداز بدل کر، ابو ہریرہ کہتے ہیں فَآخَذَ بِيَدِي، نبی نے شفقت پیار میں میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا. نبی نے شفقت پیار میں میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا. ابو ہریرہ یہ نہیں کہتے ہیں میں نے اپنا ہاتھ نبی کے ہاتھ میں دے دیا، فَآخَذَ بِيَدِي، نبی نے شفقت میں میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا، ہاتھ پکڑ کر فرمایا ابو ہریرہ فَأَدَّ خَمْسَ، پھر نبی نے ہاتھ پر ان پانچ باتوں کو شمار کرایا. ابو ہریرہ ایک نمبر کی بات یہ ہے، دوسرے نمبر کی یہ ہے، تیسرے نمبر کی یہ ہے، چوتھے نمبر کی یہ ہے، پانچویں نمبر کی یہ ہے، پانچ باتیں اللہ کے نبی نے سکھائی. ابو ہریرہ کو وہ پانچ باتیں بتائی، ابو ہریرہ نے صحابہ کو بتایا، صحابہ نے امت کو بتایا، آج ان کی برکت سے ہم آپ کو وہی باتیں بتاتے ہیں، ان کی محنت سے وہ بات ہم آپ تک پہنچاتے ہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں میرا ہاتھ نبی کے ہاتھ میں تھا شفقت پیار کے ساتھ، وہ کھجوریں موجود رہیں مگر کیڑے مکوڑے ان کھجوروں میں نہیں لگے، اور ابو ہریرہ نے ان کھجوروں کو کیڑے مکوڑے کے حملے سے بچانے کے لیے کسی دوا مانجھن پاؤڈر کا استعمال نہ کیا. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی کمالات کو ابو ہریرہ نے بچشم خود ملاحظہ کیا. وہ ابو ہریرہ کہتے ہیں ایک دن میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں تشریف لائے، اور آنے کے بعد آپ کے خطاب کرنے کا انداز الگ تھا. نبی علیہ السلام کے مواعظ، آپ کے خطبات اور آپ کے بیانات کو روایات میں پڑھیے تو دو انداز، دو طرز، دو طریقہ آپ کو ملے گا.
کبھی کبھی اللہ کے نبی ڈائریکٹ اپنی بات پیش کرنا شروع کر دیتے تھے، اور کبھی کبھی آقا کے خطاب کرنے کا انداز یہ ہوتا تھا کہ سامعین حاضرین کے دل کو متوجہ کرنے کے لیے ان کے دل میں عمل کا جذبہ اور شوق پیدا کرنے کے لیے دین کی بات کے سیکھنے کی طلب اور تڑپ پیدا کرنے کے لیے ایسا انداز خطاب اختیار فرماتے تھے کہ سامعین بے قرار و بے چین ہو جاتے تھے۔ آج نبی علیہ السلام جب قوم کو خطاب فرماتے ہیں تو آپ کا طرز بیان وہی ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے نبی تشریف لائے، فرمایا من یاخذ عنی بها اولئک کلمات، تم میں سے کون آدمی ہے جو مجھ سے دین کی ان باتوں کو سیکھے؟ اس سے ایک بات معلوم کہ دین ناقدروں کے گلے نہیں باندھنا چاہیے، دین کی کسی قیمت پر تحقیر، توہین، تذلیل صاحب ایمان کو گوارا نہیں کرنا چاہیے۔ دین کا احترام کرو اور اکرام کرنے کے حوالے، اکرام کرنے والوں کے حوالے دین کیا کرو، ناقدروں کے سامنے دین مت پیش کرو ورنہ دین کی توہین کہلائے۔ اسی لیے نبی نے یہ جملہ استعمال فرمایا من یاخذ عنی بها اولئک کلمات، تم میں سے کون مجھ سے دین کی یہ بات سیکھنا چاہتا ہے؟ کس کے اندر دین سیکھنے کی طلب اور تڑپ پائی جاتی ہے؟ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں جب نبی نے یہ کہا تو کوئی اور کیا بولتا، میں تو سبقت لے گیا۔ قلت انا یا رسول اللہ، ابو ہریرہ کھڑے ہوئے کہ اللہ کے رسول اس کام کے لیے میں تیار ہوں، اس کام کے لیے میں تیار ہوں، آپ سے دین کی بات سیکھوں گا۔ اور سیکھنے والے پر آپ نے دو ذمہ داری بیان کیا، من یعمل بہن او یعلم من یعمل بہن۔ پہلی دینی ذمہ داری یہ ہے کہ جو دین کی بات سیکھے پہلے خود عمل کرے، دین کی بات جو معلوم ہو پہلے فرصت میں اس کو خود عمل کرنا۔ اور دوسری قید و شرط آپ نے یہ لگائی، جو دین کی بات معلوم ہو جائے اسے دوسروں تک پہنچاؤ، خود عمل کر کے متقی متقا بن کر تقیہ نہ بن جاؤ بلکہ اس کی دعوت دو، اس کی تبلیغ کرو، دوسروں تک پہنچاؤ۔ بات شیطانی ذہن